اسلام علیکم جناب، پراپرٹی ڈرامے میں حسن فراز آپ کے ساتھ حاضر ہوں جناب۔ کچھ جی ملٹی 2017 میں جی کچھ خاص رائیاں چل رہی ہیں نئے بلاک کے بارے میں، تو میں نے کہا جی آپ لوگوں کے ساتھ وہ ڈسکشن کر لیتے ہیں۔ افواہیں ہیں جناب، اس میں میں پراپرٹی ڈرائیو کے بحاف میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ واقعی حقیقت ہے یا آپ اس کو آگے لوگوں کو بتانا شروع کریں، لیکن میں صرف لوگوں کی جو افواہیں ہیں جو ڈیلر سے میں ملتا ہوں اور جو آس پاس ڈسکشن چل رہی ہے اس سے ریلیٹڈ جی میں آپ لوگوں کو تھوڑا بتاؤں۔ لوگ جی سب سے زیادہ کوشچن یہ کہہ رہے ہیں کہ کافی زیادہ جی مجھے لوگوں نے کہا کہ 2017 اپنا نیا جو ہے بلاگ اپ لانچ کر رہا ہے جی، ایچ بلاگ آ رہا ہے ہم نے سنا ہے اور ہم اس میں انٹرسٹڈ ہیں، تو کیا اس کے حالات بنتے ہیں؟ تو اس میں جی یہ تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں، اگر جو آپ کا جی بلاگ ہے جس کے اس وقت ٹوٹلی ڈپینڈنٹ ہے جس کی مارکیٹ، وہ ہے آپ کے موٹر وے انٹرچینج کے ساتھ ٹھیک ہو گیا، یا تو اگر آتی ہے چیز وہ جی کی جو ہے ایکسٹینشن ہوگی، یا پھر وہ اگر ایچ پی ہوا تو وہ موٹر وے کراس کر کے اس سائڈ پہ نکل جائے گا۔ کون سی ایگزیکٹلی چیز بنے گی وہ میں ابھی اس پہ بتا نہیں سکتا، لیکن جو زبانی باتیں مارکیٹ میں ہیں وہ میں آپ کے ساتھ سارے مفروضے بتا رہا ہوں۔ تو ٹھیک ہو گیا، اس میں انویسٹمنٹ کرنا کیسا ہے کیسا نہیں ہے یہ ایک الگ بات آ جاتی ہے، بہرحال وہ اس طرف نکل جائے گا اور وہ ساری کہانی ادھر کی طرف آ جائے گی اور ڈپینڈنٹ ہوگا ٹوٹلی کہ جی آپ کا موٹر وے انٹرچینج کب بن رہا ہے۔ ٹھیک ہو گیا نا۔ اس کے علاوہ جی ایک اور جو افواہیں ہیں مارکیٹ میں یا بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں جی کنفرم ہے چیز، وہ یہ آ رہی ہے بڑی زبردست لوکیشن بنتی ہے، جو کہ یہ جو آپ کا بی بلاک ہے نا اس کو آپ نے غور سے دیکھنا ہے۔ یہاں پہ بی بلاک میں ایک آپ کی گراؤنڈ وغیرہ اور یہ جہاں پہ یہ اینڈ ہو رہا ہے نا، یہاں یہ جو ایک گریڈ بھی بن جاتا ہے ہمارا، چھوٹا سا گریڈ بنا ہوا ملٹی کا، اس سے آگے جو ہے نا یہ ساری جگہ ہم نے سنا ہے کہ جی ملٹی نے جس کا کچھ چند گھر رہ گئے باقی ساری زمین کا سودا کر لیا ہے، اور یہ سنگجانی تک جو ہے نا پنڈ نوشہرہ جو روڈ تک جا رہا ہے یہ سارا انہوں نے پرچیز کر لیا ہے، اور یہ جو ہے تقریباً سی ڈی اے کے انڈر آئے گی، یعنی کہ اسلام آباد کا حصہ بنے گا، اسے بی کی ایکسٹینشن کہا جائے گا، بی ایکسٹینشن یہ آ سکتا ہے۔ اور اگر یہ بی کی ایکسٹینشن آتی ہے تو کیونکہ یہ پہلی چیز یہ بی کے قریب ترین ہے ڈیولپ جگہ ہے، اس کو ٹھیک ہے ڈیولپمنٹ میں ٹائم لگے گا، لیکن یہ پھر ایک اسلام آباد والا فیکٹر بھی اس میں آ جاتا ہے جو تڑکا لگاتا ہے ہمیشہ جی سی ڈی اے آر ڈی اے والی ایک کہانی لگتی ہے، تو اس کی وجہ سے ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہاں پہ جو پلاٹس ہوں گے نا وہ مہنگے ہوں گے۔ ٹھیک ہو گیا، اور آئیڈیلی اگر دیکھا جائے اس کی یہاں پہ کوئی جگہ بن جاتی ہے، میں ایگزیکٹلی نہیں بتا سکتا، یہ صرف مفروضے ہیں جو کہ میں نے سنا ہے کہ یہ یہاں پہ جہاں ختم ہوتا ہے ادھر اس کے قریب شروع ہوتے ہیں، تو مفروضوں کو ہم حقیقت نہیں مان سکتے ہمیشہ، لیکن کیا سرائیاں جی چل رہی ہیں۔ تو جی یہاں پہ وہ سارا کچھ چل رہا ہے کہ یہ ساری جگہ جی خریدی گئی ہے، ملٹی نے خاموشی سے خرید لی ہے، اور کتنے ٹائم تک آئے گا اس کو نہیں کہہ سکتے، لیکن جس سے بھی میری بات ہوئی سب کہتے ہیں جی جلد سے جلد اس کو لانچ کریں گے، تو اس کا مطلب وہ کہ 2017 میں جو اگلی چیزیں جو آنے کے چانسز ہیں وہ ایک یہ ایریا آ جاتا ہے، دوسرا جناب جو ایریا آ جاتا ہے وہ جی کی ایکسٹینشن یا ایچ بلاگ بن جاتا ہے، دو چیزیں آ جاتی ہیں، تیسری جناب ہم نے سنا ہے ایف ایم سی جو ہے نا ہمارا فیصل مارک لسٹی، ٹھیک ہو گیا، اس کا اے بلاک ہے تو اس کا بی بلاک کا بھی ہم نے سنا ہے کہ جی بی بلاک یہ آئے گا، تو وہ اس سائڈ پہ کہیں بن جاتا ہے بی بلاک، ٹھیک ہو گیا۔ تو بتانے کا مقصد ہے کہ یہ جی تمام ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہیں اس سوسائٹی کے ایکسٹینشن کے حوالے سے، تو اس پہ آپ نے نظر رکھنی ہے جناب، اور اگر کوئی ہمارے ویور ہیں ان کے پاس سے زیادہ اچھی اسے ان مفروضوں سے متعلق کوئی حقیقت پہ مبنی کوئی دستاویز یا کوئی کسی قسم کی انفارمیشن ہے تو جی وہ کانفیڈینشلی ہم رکھیں گے، ان کی شناخت کو بھی نہیں بتائیں گے، لیکن یہ کہ ہم سب کا فائدہ ہو جائے گا، انویسٹر اسپیشلی اس میں خوار ہو جاتے ہیں جس ٹائم پہ نیا کوئی بلاک آتا ہے تو ان کو فائل اٹھانا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، تو آپ جی ہمیں بتا سکتے ہیں اس میں اور ہم لوگوں سے انفارمیشن شیئر کر سکتے ہیں۔ تو جناب آپ نے ان چیزوں کو مائنڈ میں رکھنا ہے، یہ والی جو جگہ آئے گی ڈیفینیٹلی جو میں نے کہا مہنگی ہو سکتی ہے، دوسرا جی کی ایکسٹینشن یا ایچ بلاک ہو سکتا ہے، ٹائم فریم جی کوئی بھی دینے کو تیار نہیں ہے، لیکن جو سب سے جلد دینے کو تیار ہیں وہ بی ایکسٹینشن شاید جلد آ جائے، اس کا کتنا جلد ہے اس پہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا، اگین یہ ساری مفروضے ہیں، یہ ساری کی آسر آئی ہیں، ہو سکتے آن گراؤنڈ کوئی بھی چیز نہ ہو لیکن یہ سب کچھ چل رہا ہے۔ اب میں آپ کو بی کی جو ایکسٹینشن کو اس لیے میں تھوڑا بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو آپ دیکھیں یہاں پہ یہاں موٹر وے آپ کے یہ جو آ جاتی ہے یہاں پہ جی اس وقت ڈی آئی خان ہکلا M1 پہ جو ہے نا یہ کام چل رہا ہے، تھوڑا سا میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ جی موٹر وے ڈی آئی خان ہکلا انٹرچینج پہ کام چل رہا ہے، میں جس کے آپ کو ویژولس بھی شیئر کروں گا،
यहाँ पे जी इधर से ही इसके करीब से जी, ये जो आपकी DI खाना क्लब मोटरवे है, ये जून में इसके ओपनिंग है। इसके करीब से ही जी आपकी रिंग रोड घूम के जाएगी, ठीक हो गया। तो यहाँ पे जी सी पैक एक इकोनॉमिक जोन बन रहा है और वो सारी तैयारियाँ हो रही है। तो B17 भी आहिस्ता आहिस्ता अगर इस डायरेक्शन में मूव करता दिखाई दे रहा है तो हमें ताज्जुब नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ये रियलिस्टिक चीज़ हो सकती है। तो ये सारी जगह अगर वो परचेज़ करके इसको डेवलप करते हैं, डेफिनेटली जनाब ये एक ज़बरदस्त यहाँ पे कंपटीशन हेल्दी हो जाएगा, आसपास की सोसाइटीज़ के रेट्स चढ़ेंगे और यहाँ पे एक ज़बरदस्त, जिसे कहते हैं ना कि एक आप माहौल सा बन जाएगा सोसाइटीज़ का। तो इसको डेवलप करने के पीछे, यानी कि इस जगह को परचेज़ करने के पीछे, ये सिर्फ B17 ही नहीं बल्कि आपका असल जो है इकोनॉमिक कॉरिडोर और ये जो सी पैक आपका मेन है ना, मेन ज़बरदस्त ये चीज़, ये जी मैं आपको ऑन ग्राउंड डेली मैं इसको देखता हूँ। असल में यहाँ डाइवर्जन लगा दिए, जिस तरह आपको ये रेड नज़र आना, ये बंद हो चुके हैं असल में साइड से रोड ना, M1 से अगर आप आते जाते हैं तो यहाँ पे इस तरीके से इस दूसरी लेन को हाफ हाफ शेयर कर रहे हैं, बीच में डाइवर्जन लगा दिए, छोटा सा पैच है इस पे, इसका ऊपर वो पिलर शलर बना रहे हैं और चीज़ रेडी कर रहे हैं। तो बताने का मकसद है जी कि ये इंशाल्लाह जल्द आएगी चीज़, तो देखते हैं क्या बनता है जी इन मफरूज़ों में, कितनी कितना दम है और क्या हकीकत बनती है। बहुत शुक्रिया जी, अस्सलाम वालेकुम।